بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على أهلها، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. صدق الله العظيم. میرے بھائی اور بزرگ دوستو، یقیناً آپ حضرات قابل مبارکباد ہیں، اور آپ کس قدر طویل ہو چکی ہے، دن بھر کی تھکان کے باوجود اتنی دیر سے آپ حضرات پروگرام میں جس بشاشت کے ساتھ شریک ہیں، یقیناً یہ آپ حضرات کے لیے قابل مبارکباد ہے. اللہ رب العزت ہم سب کا یہاں پر آنا، ہمارا بیٹھنا، جمع ہونا اسے قبول فرمائے. میرے بھائی اور بزرگ دوستو، ابھی ہم کئی گھنٹوں سے بچوں کا پروگرام سن رہے تھے. بچوں کا پروگرام جس حسن خوبی کے ساتھ اپنے کائے تکمیل کو پہنچا ہے، یقیناً یہ مستقبل کے روشن ہونے کی واضح دلیل ہے. اگر ہم نے اپنے بچوں پر کسی طریقے سے خصوصیت کے ساتھ توجہ دیا، تو آنے والے وقت کے اعتبار سے انشاءاللہ العزیز امت کا مستقبل بہت روشن ہوگا. ذرا تصور تو کہیں، ایک معصوم سا بچہ جس کی عمر 10 سال، 11 سال، 12 سال کی ہے، ایک معصوم سی بچی جس کی عمر 7 سال، 8 سال کی ہے، کس جرأت و ہمت کے ساتھ اتنے بڑے اسٹیج سے، اتنے بڑے مجمع کے سامنے اپنی دل کی باتوں کو انہوں نے پیش کیا ہے. میرے بھائیوں، یہ تو وہ جگہ ہے جہاں پر بڑے بڑے لوگ جب کھڑے ہوتے ہیں تو ان کی پاؤں میں کپکپاہٹ تاری ہو جاتی ہے، لیکن چہروں پر مسکراہٹ اور بلا کسی خوف و خطر کے اپنی ہی ایک نرالے انداز میں اپنی واپس زمین کو ادا کر دینا، یہ کوئی معمولی بات نہیں. یقیناً ان بچوں کے پیچھے ان کے اساتذہ کی انتھک محنتیں اور کوششیں ہیں. اللہ اسے قبول فرماوے اور نظر بس سے حفاظت فرماوے، اور اس مکتب کو دارین کی کامیابی کا ذریعہ بنائے. میرے بھائی اور بزرگ دوستو، رات طویل ہو چکی ہے، اس وقت میں مختصرا چند باتیں عرض کرنے کی کوشش کروں گا. میرے بھائیوں، دنیا کے اندر جب جہالت تھی، پوری دنیا تاریکی کے اندر ہوئی ہوئی تھی، ڈوبی ہوئی تھی، اور جہالت کس قدر عام، جہالت کس قدر عام کہ انسان انسانیت کو بھول چکا تھا، کسی کو کسی کا کچھ پتا نہیں تھا. ایسے موقع پر انسانوں کو تاریکی سے نکال کر کامیابی کی راہ پر لانے کے لیے اللہ رب العزت نے ایک شخصیت کا انتخاب کیا. وہ شخصیت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. میرے بھائی اور بزرگ دوستو، آپ علیہ الصلوۃ والسلام 40 سال تک اپنی معاشرت کے اندر، اپنی قوم کے اندر، اپنے لوگوں کے درمیان آپ نے زندگی گزارا. 40 سال کے بعد اللہ رب العزت نے آپ کو حکم دیا کہ اب آپ سماج میں آئے اور لوگوں کے سامنے آ کر کے اس حق کی دعوت پیش کریں جس کے لیے آپ کو مبعوث کیا گیا ہے. لہذا اس ذمہ داری کو ادا کرنے کے لیے غار حرا کا واقعہ پیش آیا، اور وہاں پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اس گھٹا ٹوپ تاریکی کے مقابلہ کرنے کے لیے جو ہتھیار دیا گیا، جو سبب دیا گیا، جو ذریعہ دیا گیا، وہ علم تھا. آپ کو بتایا گیا کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اس دنیا کے اندر لوگوں کے درمیان جائیں اور جا کر کے ان کو جہالت سے نکال کر علم کی روشنی میں لا کر کھڑا کرے، تاکہ عالم انسانیت گمراہی سے نکل کر ہدایت پا جائے. معلوم یہ ہوا کہ دنیا کی تمام تر چیزوں کے مقابلے کا ایک ہی علاج ہے کہ ان کو جہالت سے نکال کر علم کا ہنر سکھا دیا جائے، علم کی روشنی عطا کر دی جائے. کہ جب علم کی روشنی مل جاتا ہے تو
بے انسان ہر باطل کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. اس لیے میرے بھائیو مسلمو دوستو آج ہم نہایت ہی قابل مبارک بات ہے کہ ہماری بستی کے اندر اللہ رب العزت نے ایسے علماء کا انتخاب فرمایا جو ان تک محنتیں کر رہے ہیں اور اپنی پوری کوشش کو اس چیز پر لگا رہے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے وہ بستی جہاں پر ہمارا قیام ہے اس بستی کے ایک ایک فرد کے اندر علم کا شمع روشن ہو جائے. العلم نور, علم تو ایک روشنی ہے اور جہاں علم ہوتا ہے وہاں تاریکی ہو ہی نہیں سکتی ہے. میرے بھائی بزرگ دوستو میں آپ کے ان اس بستی کے ان علماء کرام سے چونکہ بہت زیادہ میری واقفیت نہیں ہے لیکن آج کے اس پروگرام میں جو شرکت ہوئی اور تھوڑی دیر کے جو وقت گزارنے کا موقع ملا ان بچوں کی اس پروگرام کو دیکھنے سے یہ اندازہ رکھتا ہے کہ واقعیت آپ کا مکتب بہت کامیاب ہے اللہ اسے نظر بصر بچائے اور اس نظام کو علاقے کے تمام مساجد میں شروع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بھائی بزرگ دوستو دنیا کے اندر ہر انسان کامیابی کو چاہتا ہے, ہر انسان چاہ رہا ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں. پر کامیاب کون ہے ہم نے کامیابی یہ سمجھا کہ کامیاب وہ ہے جسے دولت مل گیا, کامیاب وہ ہے جسے شہرت مل گیا, کامیاب وہ ہے جسے عزت مل گئی, کامیاب وہ ہے جس کو مقام اور منصب اور رتبہ مل گیا. لیکن میرے بھائی بزرگ دوستو حقیقت یہ ہے کہ کامیاب وہ نہیں ہے جسے یہ ساری چیزیں مل گئے بلکہ کامیاب وہ ہے جسے اللہ اس کے رسول کا تعلق مل گیا. اللہ اس کے رسول کا تعلق کا ملنا یہی کامیابی کی بنیادی ذریعہ ہے خواہ وہ مرد ہو یا عورت. حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ ہر کوئی انہیں جانتا ہے. وہ کیسے ہیں؟ کالے کلوٹے, آنکھیں چھوٹی, ہونٹ موٹا, زبان موٹا, زبان کے اندر لکنت, دانتیں بالکل پیلی. جب وہ بولتے تھے تو منہ سے پھوٹ نکلا کرتا تھا. وہ غلام تھے اور غلام خاندان سے تعلق رکھنے والے تھے. سماج میں کوئی عزت نہیں تھی, کسی کو سلام کرتے کوئی جواب نہ دیتا, کہیں بیٹھنا چاہتے کوئی بیٹھانے کو تیار نہیں تھا, کہیں سے گزرتے تو کوئی گزرنے نہیں دیتا. یہ حضرت بلال کی زندگی اسلام لانے سے پہلے کی تھی. یہی حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست بابرکت پر ایمان قبول کرتے ہیں. جب آپ نے ایمان قبول کیا اور آپ کی محبت کو دلوں کے اندر بسا لیا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر اپنے آپ کو قربان کیا, میرے بھائی بزرگ دوستو پھر کیا ملا؟ دور فاروقی ہے, حضرت عمر کا زمانہ ہے, دوپہر کا وقت ہے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بڑے بڑے صحابہ کرام کے ساتھ بیٹھے مشورہ کر رہے ہیں. اس مشورے میں حضرت علی بھی ہیں, حضرت معاذ بھی ہیں, حضرت عثمان بھی ہیں, اولو العزم صحابہ کرام ہیں. دوپہر کا وقت ہے, اہم ترین مشورہ چل رہا ہے, مسجد نبوی جیسا پاکیزہ مقام ہے. اچانک حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ مسجد نبوی کے اندر داخل ہوتے ہیں. میرے بھائیوں حضرت عمر کی نگاہ حضرت بلال پر پڑتی ہے, آپ فوراً کھڑے ہو جاتے ہیں اور صحابہ کو کہتے ہیں قومو لسیدکم, ارے کھڑے ہو جاؤ, وہ دیکھو حضرت بلال آ رہے ہیں, اللہ کے رسول کے عاشق آ رہے ہیں, مؤذن رسول آ رہے ہیں. میرے بھائیو بزرگ دوستو ذرا سوچے تو صحیح, ایک وہ زندگی تھی کہ کوئی پاس بیٹھانے کو تیار نہیں تھا, کوئی سلام کے جواب دینے کو تیار نہیں تھا, اور ایک یہ زندگی ملی کہ 22 لاکھ مربع میل پر حکومت کرنے والا حکمران آپ کے استقبال کے لیے کھڑا ہو رہا ہے. یہ عزت کہاں سے ملی؟ یہ عزت اس وقت ملی جب کہ حضرت بلال نے اپنی زندگی کے اندر شریعت کو اتارا, دین کو اتارا, اپنے آپ کو اللہ کے رسول کے طریقے پر ڈالا, اپنی زندگی کے اندر نبی کی سنتوں کو اپنایا تو اللہ نے ایسی عزت عطا فرمائی کہ اللہ کے حبیب نے فرمایا بلال میں جنت کی گلیوں کا سیر کرتا ہوں تو مجھے تمہاری قدموں کی آہٹیں سنائی دیتی ہے. وہ کیا بات تھی کہ بلال مدینہ کی
گلیوں میں چلتے ہیں ان کی قدموں کی آواز جنت کی گلیوں میں سنائی دے رہا ہے۔ میرے بھائیو بزرگو دوستو، اسی کو تو کہا کہ تو نے محمد سے وفا تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز کیا ہے لوح و قلم تیرے ہیں۔ ساری کائنات کو اللہ سمیٹ کر ہمارے قدموں میں ڈال دیں گے، شرط ایک ہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کے رسول کے غلامی کے حوالے کر دیں، اپنے آپ کو نبی کے طریقے کے حوالے کر دیں، اپنے آپ کو نبی کی سنتوں کے حوالے کر دیں۔ ایک صحابیہ ہیں حضرت خولہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی زندگی کے اندر جب وہ اہل عمر کی ہو گئی تو وہ ان کے شوہر نے ان سے زہار کا معاملہ کر لیا۔ زہار کہتے ہیں کہ شوہر اگر اپنی بیوی کو اپنی ماں کے مشابہ قرار دینے ہوئے تو پہلے زمانے کے اندر یعنی اسلام کے آنے سے پہلے اس طریقے سے کرنے سے عورتیں اپنے شوہروں پر حرام ہو جایا کرتی تھی، اس کو زہار کہتے ہیں۔ حضرت خولہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی جوانی کی عمر کو مکمل کر کے بڑھاپے کے مرحلے میں داخل ہو رہی تھی، ان کے شوہر نے کسی معاملے پر ان کے ساتھ زہار کا معاملہ کر لیا، ان کو یہ کہہ دیا کہ تو میری ماں کی طرح ہے۔ جیسے ہی ان کے شوہر نے یہ کہا، حضرت خولہ کے قدموں تلے زمین نکل گئی، وہ تھرا اٹھی کانپ اٹھی کہ اب میرا کیا ہوگا، میرے بچوں کا کیا ہوگا، میرے بعد میرے بچے کس کے پاس جائیں گے، میں جوانی جس کے ساتھ گزاری ہوں میں بڑھاپے کہاں جا کر کے کاٹوں گی۔ وہ گھبرا گئی، ایک بے ساختہ بھاگتی ہوئی اللہ کے نبی کی دربار میں آتی ہے، یا رسول اللہ میرے ساتھ یہ ہو گیا، کیا ہوا، میرے شوہر نے مجھے اپنی ماں کے مشابہ قرار دے دیا، بتائیے اس صورت میں اسلام کا کیا حکم ہے۔ ہمارے نبی نے فرمایا کہ بہن مجھے نہیں پتا ہے، کیونکہ ابھی اس بات میں اس تعلق سے شریعت کا کوئی قانون آیا نہیں ہے، اور جب تک شریعت کا کوئی قانون آ نہیں سکتا میں تمہیں بتا نہیں سکتا، لہذا زمانے جاہلیت کے قانون کے مطابق تم اپنے شوہر پر حرام ہو چکی ہو۔ حضرت خولہ نے جب یہ سنا تو کہنے لگی، یا رسول اللہ مجھے زمانے جاہلیت کا قانون نہیں سننا، میں زمانے جاہلیت کے قانون کو سننے کے لیے نہیں آئی ہوں، میں تو مذہب اسلام کے قانون کو معلوم کرنے کے لیے آئی ہوں، آپ مجھے یہ بتائیں کہ اسلام کا قانون کیا ہے۔ آپ نے کہا ہم معذرت چاہتے ہیں، اسلام کا اس بات میں کوئی قانون ابھی تک آیا نہیں ہے۔ روایتوں میں آتا ہے حضرت خولہ رضی اللہ تعالی عنہ درِ اقدس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درِ اقدس پر وہیں سے قریب ہوتی ہے، مصلی اٹھاتی ہے اور آپ کے صحن میں مصلی بچھا کر خدا کے سامنے بیٹھ جاتی ہے اور سجدہ ریز ہو جاتی ہے اور دعا میں لگ جاتی ہے اور وہ آہو زاری کرنا شروع کر دیتی ہے، میرے اللہ میرے ساتھ ایسا معاملہ ہو گیا، مجھے زمانے جاہلیت کا قانون نہیں چاہیے، مجھے اسلام کا قانون چاہیے، ابھی چاہیے اور ایسا قانون چاہیے جو قانون میری طرفداری کرنے والا ہو، میری طرفداری میں ہو، میرے شوہر کی طرفداری میں نہیں ہو۔ حضرت خولہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے سامنے بیٹھ کر آہ‌وزاری کرنے لگی، رونے لگی، دعائیں مانگنے لگی۔ میرے بھائیو بزرگو دوستو، تھوڑی دیر گزرا تھا، اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میرے حبیب پر وحی کے آثار ظاہر ہونے لگے، جب وحی کے آثار ظاہر ہونے لگے تو فوراً وہ آ کر کہتی ہیں اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہ بہن خولہ تمہیں مبارک ہو کہ اللہ کا قانون نازل ہونے لگا ہے اور اللہ کے نبی پر وحی کے آثار آنے لگے ہیں۔ تو حضرت خولہ ایک دم سے کانپ اٹھی، وہ گھبرا گئی کہ نہ معلوم یہ قانون آئے گا تو کس کے حق میں آئے گا، میرے حق میں آتا ہے یا میرے شوہر کے حق میں آتا ہے، پتا نہیں ہے۔ میرے بھائیو بزرگو دوستو، حضرت خولہ رضی اللہ تعالی عنہ دعاؤں کے اندر مصروف ہو جاتی ہے، اللہ کے رسول پر وحی کے آثار طاری ہیں۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد
وہ آثار جب ختم ہوتے ہیں ہمارے نبی کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر جاتی ہے اور آپ مسکراتے چہروں کے ساتھ حضرت خولا کو کہتے ہیں خولا تمہیں مبارک ہو اللہ کا قانون آ گیا اور عجیب بات یہ ہے کہ وہ قانون تمہارے حق میں آیا ہے اللہ نے فرمایا قد سمع اللہ قول الذي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله اللہ نے سن لیا اس عورت کی بات کو اے میرے نبی جو آپ کی خدمت میں آ کر کے اپنے شوہر کے متعلق شکایت کر رہی تھی اللہ نے اس کے قانون کو اس کی باتوں کو سن لیا لہذا اب آج سے مذہب اسلام کا قانون یہ ہوگا کہ اگر کسی شوہر نے اپنی بیوی کے ساتھ زہار کیا تو شوہر پر لازم ہے کہ وہ غلام کو آزاد کرے نہیں کر سکتا دو مہینے روزے رکھے نہیں رکھ سکتا 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے یہ سب کچھ شوہر کو کرنا ہوگا بیوی جیسے پہلے بیوی تھی وہ ہمیشہ بیوی رہے گی اس کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑتا ہے میرے بھائیو بزرگ دوستو اس واقعے کو سنانے سے مقصود یہ ہے کہ ذرا سوچے تو صحیح ایک زمانہ وہ تھا کہ ماں اور بہنوں کو جب اپنے حق میں کوئی ان کا تعلق اللہ سے اتنا مضبوط تھا ان کا تعلق اللہ سے اتنا مضبوط تھا کہ ان کے خلاف کوئی قانون بنا ہوتا تھا تو وہ جب چاہتی تھی مصلی بچھا کر خدا کے سامنے اپنی آنچل کو پھیلا کر اپنے حق میں قانون کو اتروا لیا کرتی تھی آج کیا وجہ ہے کہ ماں بہنیں پریشان ہیں ہر بہن پریشان ہے جہاں سے دیکھو ایک ہی شکوا ہے کہ جی میرے شوہر مجھے مانتے نہیں میرے والد مجھے مانتے نہیں میرا بھائی مجھے مانتا نہیں میرا بیٹا مجھے آنکھیں دکھاتا ہے میری بیٹی مجھے منہ چڑھاتی ہے اور میرے سامنے آ کر کھڑی ہو جاتی ہے یہ ساری شکایتیں کیوں آ رہی ہیں ہم نے شریعت کو چھوڑا خدا نے اس کی نظر کو پھیر لیا اس لیے میرے بھائیو بزرگ دوستو اپنے آپ کو 100% دین پر لانا ہے جب ہم دین پر ہوں گے اللہ دنیا میں بھی عزت عطا فرمائیں گے اور مرنے کے بعد بھی اللہ ہمیں عزتوں سے نوازیں گے ایسے تعلق کو پانے کے لیے اپنے اندر ہمیں شریعت کو پانے کے لیے شریعت کے اوپر عمل کرنے کے جذبہ کو پانے کے لیے اللہ نے ایک بہترین موقع عطا فرمایا چند دنوں کے بعد ماہ مبارک کی آمد آمد ہے رمضان المبارک کی آمد آمد ہے اس کے ایک ایک لمحے کی ہم قدر کریں اس کی دن بھی بابرکت رات بھی بابرکت صبح بھی بابرکت شام بھی بابرکت میرے بھائیوں یہ ایسا مبارک مہینہ ہے کہ ان مہینوں کے اندر اس مہینے کے اندر ہر روز اللہ کی رحمت بارش کی طرح مسلا دھار بارش کی طرح برستی ہے ایسے ایسے لوگوں کی مغفرتیں ہوتی ہیں جن کے متعلق جہنمی ہونے کا فیصلہ ہو چکا ہوتا ہے ایسوں کو بھی اللہ معاف کر دیتے ہیں لہذا اس ماہ مبارک کے ایک ایک لمحے کی قدر کریں اور اللہ سے اپنے آپ کو قبول کرائیں اپنے آپ کو اللہ کے سامنے پیش کریں اللہ سے ہم مانگیں میرے اللہ مجھے اور میری نسل کو قبول فرما لیجئے میرے ذریعے اور میری نسل کے ذریعے ایمان کی اسلام کی حفاظت کا کام لے لیجئے میرے بھائیوں اسلام تو رہے گا ایمان یعنی یہ مذہب تو قیامت تک باقی رہے گا یہ تو طے شدہ معاملہ ہے اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ مذہب باقی نہ رہے پھر جب مذہب نہیں رہے گا اسلام نہیں رہے گا تو اللہ دنیا کے نظام کو بھی باقی نہیں رکھیں گے یہ تو طے شدہ معاملہ ہے اصل مسئلہ یہ ہے میں اور میری نسل ہم اور ہماری نسل یہ اسلام پر باقی رہتی ہے یا نہیں اس کے لیے میرے بھائیو بزرگ دوستو یہ بنیادی محنتیں ہیں یہ بنیادی شکلیں ہیں اگر ہم نے اپنے بچوں کو مکاتب کے ساتھ جوڑا دین کی یہ بنیادی تعلیمات کو ان کی زندگی کے اندر داخل کر دیا اب یہ بچے آگے جا کر ڈاکٹر بنے پروفیسر بنے پائلٹ بنے جج بنے جو بننا ہو وہ بنے قرآن نے کیا کہا ایک پڑھو میرے نبی آپ پڑھیے کیا پڑھیے آگے اس کا تذکرہ نہیں ہے اس کا تذکرہ نہیں کیا ایک طرح اس کے بعد قرآن کریم بالکل خاموش ہے کیا پڑھنا ہے جو پڑھنا ہے وہ پڑھو آپ دنیاوی تعلیم حاصل کرے یا دینی تعلیم حاصل کرے قرآن نے اس پر روک نہیں لگایا ہے مذہب نے اس پر روک نہیں لگایا ہے آپ کو جو پڑھنا ہے آپ وہ پڑھیے شرط یہ ہے بسم ربک الذی خلق آپ دین پڑھو یا دنیا پڑھو جو بھی پڑھو اللہ کی رضا کے لیے پڑھو
اللہ کو منانے کے لئے پڑھو اللہ کے تعلق کو قائم کرنے کے لئے پڑھو ڈاکٹر بننا ہے یقیناً بنے لیکن اس لئے بنے تاکہ میں انسانوں کی خدمت کروں گا تاکہ میں انسانوں کی خدمت کروں گا آپ انجینئر بنے یقیناً بنے لیکن اس لئے بنے تاکہ میں اس راستے سے لوگوں کی صحیح راہ پیدا کروں گا اور اس لائن سے جو غلط چیزیں آ رہی ہیں ہم ان کا خاتمہ کریں گے لیکن یہ اسی وقت ہوگا یہ اسی وقت ہوگا جبکہ بیس مضبوط ہوگا یہ مکاتب جو ہیں مکاتب ہیں یہ نسلوں کی تقدیر کو بدلنے کا ذریعہ ہے نسلوں کی تقدیر کو بدلنے کا ذریعہ ہے اس لیے میرے بھائیو بزرگ دوستو ہم اپنے مکتب کو مضبوط کریں ہم اپنے مکتب کو مضبوط کریں تین امت کے تین حصے ہیں امت کے تین درجات ہیں بچوں کا ایک شعبہ ہے یعنی ایک حصہ بچوں کا ہے ایک حصہ مردوں کا ہے اور ایک حصہ عورتوں کا ہے مستورات کا ہے تینوں کے لیے اللہ نے ایک نظام بنایا ہے بچوں کا جو نظام ہے وہ مکاتب کا نظام ہے ہم کوشش اس بات کی کریں کہ ایک بچہ بھی پوری بستی سے ایک بچہ بھی بچنے نہ پائے جو ہماری مکتب سے جڑا ہوا نہ ہو پھر بھائیو یہ چیلنج ہے آج کے اس زمانے کا یہ چیلنج ہے میں کسی طرفداری نہیں کر رہا میں جانا جاتا ہوں جہاں بھی پروگرام میں جانا ہوتا ہے میں اس بات کو بہت زور دیتا ہوں یہاں آنے کے بعد خوشی اس بات کی ہوئی خوشی اس بات کی ہوئی کہ جن چیزوں کو ہم دیکھنا چاہتے تھے ہم سمجھانا چاہتے تھے کرنا چاہتے تھے اللہ نے آج وہ ہمیں دیکھنے کی توفیق عطا فرمایا اس وجہ سے میرے بھائیوں ہم اس کی قدر کریں اس کی قدر کریں آج پوری امت دعوت پر کھڑی ہے پورا مذہب یعنی باقی پوری قوت کے ساتھ باقی پوری طاقت کے ساتھ اسلام کو مٹانے کے لیے میدان میں اتر چکا ہے میدان میں اتر چکا ہے یہ زمانہ چیلنج والا زمانہ ہے مکاتب کو مضبوط کرنا اس چیلنج کو قبول کرنے کے مترادف ہے اس لیے میرے بھائی اور بزرگ دوستو اس پر ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے ہم آپ حضرات نہایت ہی قابل مبارک بات ہیں جو آپ کی بستی کے اندر ماشاءاللہ اتنا اچھا نظام چل رہا ہے تو جس طریقے سے آپ نے اپنی بستی کے اندر اس نظام کو قائم کیا ہے کوشش کریں دعاؤں کے ذریعے اسباب کے ذریعے کہ آپ کے اطراف کی جو بستیاں ہیں ان بستیوں کے اندر بھی ایسا نظام قائم ہو جائے کیونکہ ہم عالمی نبی کی عالمی امت ہیں لہذا ہمیں پورے عالم کی فکر کرنا ہے اللہ رب العزت ہمیں ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين محبت نے بیٹھی ہیں تیرے رسول کی محبت نے بیٹھی ہیں پیارے اللہ ان کے بیٹھنے کی
کار رکھ لیجیے، اللہ ان کے بیٹھنے کو قبول فرما لیجیے، اللہ ان کی قربانیوں کو قبول فرما لیجیے، اللہ پورے مجمع کو قبول فرما، اللہ ہر ایک کے زندگی میں برکتیں نصیب فرما، ہر ایک کی پریشانیوں کو دور فرما، اللہ مانگنے کا سلیقہ عطا فرما، اللہ مانگنے کا سلیقہ عطا فرما، اللہ مانگنے کا سلیقہ عطا فرما، اللہ ماہ مبارک کی قدر دانی کی توفیق عطا فرما، اللہ ماہ مبارک کی قدر دانی کی توفیق عطا فرما، اللہ ضائع ہونے سے حفاظت فرما دیجیے، اللہ ضائع ہونے سے حفاظت فرما دیجیے، اللہ آپ کی فضل سے ہمیں یہ مہینہ ملنے والا ہے، اللہ آپ ہی کی توفیق سے اس کی قدر دانی بھی ہو سکے گی، اللہ جب آپ نے یہ مہینہ ہمیں عطا فرما دیا، اللہ اس کی قدر دانی کی بھی توفیق عطا فرما دیجیے، ایک ایک لمحے کو وصول کرنے کی توفیق عطا فرما، آپ کی رضا کو پانے کی توفیق عطا فرما، امت کی تقدیر کو بدلنے کا ذریعہ بنا، پیارے اللہ جو مانگا عطا فرما، جو مانگ نہ سکا وہ بھی عطا فرما، اللہ مانگنے کا سلیقہ اور توفیق عطا فرما، اللہ اپنے فضل سے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں ہماری دعا کو شرف قبولیت عطا فرما، اللہ صلی علی سیدنا محمد